गुजर रही है अबू तालिब के घर में। और अब एक दिन अली को बुलाया। अब बच्चा वाकई में इंटर कर गया ना, अली को बुलाया और कहा कि अली जाओ, अच्छा देखो रौज़तुस सफ़ा में है, हबीबुस सियर में है, ये जुमले जो मैं कहने जा रहा हूँ, और दोनों किताबें बड़ी मोतबर हैं। अली को बुलाया और कहने लगे कि अली जाओ, मुझ पर ज़ुल अशीरा की आयत उतर आई, अली जाओ बनी अब्दुल मुत्तलिब को दावत दे आओ कि मेरे घर खाना है। लेकिन देखो अली, 40 साल से नीचे की उम्र वाले को दावत ना देना, 40 साल से ऊपर वाले की उम्र को दावत दे के आना। अजीब बात है, दावत कर रहे हैं इस्लाम की और उसमें शर्त यह है कि 40 साल से नीचे का आदमी ना है, या 40 साल का हो या 40 साल से ऊपर का हो। सारे 40 साल से ऊपर के 40 साल के ज़ुल अशीरा की दावत में आ गए। अच्छा कहाँ हुई थी? एक रिवायत है खदीजा के घर में, लेकिन दूसरी रिवायत जो ज्यादा रावियों से आई है अबू तालिब के घर में। ऐलान नबूवत कहाँ हुआ? अबू तालिब के घर में। सहने काबा में हो जाता, नबूवत का ऐलान सहने काबा में हो जाता, तो अगर अबू तालिब का घर सहने काबा से कम होता तो वहां कर देते। मैं तो बहुत सीधी, आज मेरा जी चाहा कि मैं बहुत सीधी और बहुत आसान बातें अपने सुनने वालों की खिदमत में दिया करूं। अच्छा जो आए वो 40 साल का हो या 40 साल से ज्यादा की उम्र का हो, ठीक। जब सारे जमा हो गए खाना खाने के लिए तो अली उठ रहे थे, कहा अली तुम दावत में बैठो। अली की उम्र क्या है? 10 साल। बस मेरी गुफ्तगू इस मरहले पर रुक गई। 10 साल के बच्चे को उन 40 बरस वालों के साथ बिठा दिया या नहीं? कितना एतबार है नबूवत को अली के बचपने पर। कहीं दलील दे दी कि तुम नापे जाते हो उम्रों से, इमामत उम्रों से नहीं नापी जाती। ठीक, दलील दे दी। अब मैं ज़ुल अशीरा तो बयान ही नहीं कर रहा हूं, मैं तो सिर्फ शख्सियतों का तारुफ करा रहा हूं। खाना खाया, 3 दिन तक लोगों ने सुनने से इनकार किया, और तीसरे दिन जब मेरा नबी खड़ा हुआ तो खुतबा दिया, और खुतबा देने के बाद कहने लगा, भाई तवज्जो रहे, है कोई जो मेरी नबूवत की तस्दीक करे? तुम में से है कोई जो मेरी नबूवत की तस्दीक करे? और है कोई जो मेरी नुसरत का वादा करे? वो 10 साल का बच्चा उन 40 बरस के बुढ़ों को उबूर करता हुआ जरा करीब आया और करीब आगे कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं आपकी नबूवत की तस्दीक करता हूं और मैं आपसे नुसरत का वादा करता हूं। भाई तस्दीक होती है माजी की, काम हो गया हो उसकी तस्दीक होती है माजी की। आपने कोई काम किया, कोई अच्छा काम किया आपने, 1 हफ्ता पहले मैंने उसकी तस्दीक की जनाब किया था, ठीक, तो तस्दीक होती है माजी के काम की और नुसरत होती है मुस्तकबिल की। तय हो गई ना बात? तो आप अली कह रहे हैं कि या रसूल अल्लाह, मैं आपकी नबूवत की तस्दीक करता हूं। तो अब यह तस्दीक नबूवत नहीं है, नबूवत के माजी की तस्दीक है, नबूवत के माजी की तस्दीक है। तो अब मोहम्मद की नबूवत कब से? कुन्तु नबिय्यन व आदम बैनल माए वत्तीन, जब से मोहम्मद की नबूवत तब से अली की गवाही साथ में। बहुत सीधी आसान बातें अर्ज कर रहा हूं। आज मैंने मंतिक और फलसफे के मसाइल अपने सुनने वालों की खिदमत में नहीं पेश किए। अच्छा तो अली वो है जो मोहम्मद के माजी का भी साथी है, और अली वो है जो मोहम्मद के मुस्तकबिल का भी साथी है। माजी की नबूवत की तस्दीक करता हूं, मुस्तकबिल का वादा है कि आपकी मदद करूंगा। बस मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मैंने आज आपको बड़ी जहमत दी और बड़े इत्मीनान से बोल रहा था ताकि मेरे सारे सुनने वालों तक मेरा ये पैगाम पहुंच जाए। नुसरत का वादा करता हूं, ये वादा परवरदिगार ने सारे अंबिया से लिया था, और मैंने बार बार अपनी मजलिसों में उस आयत को पढ़ा है, लेकिन जी चाह रहा है कि वो आयत सुनो, मुझे इजाजत दे दो। वइज़ अख़ज़ अल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन
ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال اقررتم واخذتم على ذلكم اثري قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون. دیکھو بڑی بڑی طویل آیت ہے اور آیت کا نشان ہے 80-81 سورہ آل عمران. اب اطمینان سے آیت اور مجھے اجازت دے دو دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں. اللہ نے انبیاء سے عہد کیا کہ نبیوں سنو تمہیں کتاب دوں گا حکمت دوں گا بھیج دوں گا. آخر میں آخری رسول آئے گا تؤمنون به تو تم پر واجب ہے کہ اس پر ایمان لاؤ ولا تنصرنه اور تم پر واجب ہے کہ اس کی نصرت. تو ہر نبی پر واجب ہے کہ محمد پر ایمان لائے. ہر نبی پر واجب ہے کہ محمد کی نصرت کرے. فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون. جو محمد پر ایمان نہ لائے وہ فاسق ہے. کیا کمال ہے. اس آیت کے فوراً بعد کا جملہ ہے ومن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون. جو میرے محمد پر ایمان نہ لائے وہ فاسق ہے. اچھا چلو ایمان لے آیا جو میرے محمد کی نصرت نہ کرے وہ بھی فاسق ہے. بس میرے دوستوں رکے رہنا یہی بات کو تمام کر دوں گا. میں بھی گرمی کی شدت میں لیکن بات تو پہنچ جائے نا. اب جب دو گرمیاں ساتھ میں نہیں اب تو 3 گرمیاں ہیں. ایک دھوپ کی گرمی, دوسرے مجمع کی گرمی, تیسری ولایت آل محمد کی گرمی. تو اب اتنی ساری گرمیوں میں ظاہر ہے کہ آپ کا بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا. ایمان لاؤ محمد پر, نصرت کرو محمد کی. اور اگر کسی نے بھی انکار کیا وہ فاسق ہے, اس کی نبوت بیکار. سن لیا نصرت کرو. پھر سننا نبیوں میرے محمد کی نصرت کرو, مدد کرو. ہم تو سمجھتے تھے کہ غیر اللہ کی مدد بدعت ہے. ہم تو سمجھ رہے تھے, ہمارے کان سن کے پک گئے تھے کہ خبردار غیر اللہ سے مدد نہ مانگنا بدعت ہے. اور یہاں اللہ کہہ رہا ہے نبیوں محمد کی مدد کرو, ہے نا. نبیوں جو شریعت کا خالق ہے وہ کہہ رہا ہے نبیوں محمد کی مدد کرو. غیر اللہ سے مدد مانگنا سنت الہی ہے, فطرت اسلام ہے. بس رکے رہنا. اب زیادہ زحمت سماعت نہیں ہے. 1 دقیقے کی زحمت ہے اور اس کے بعد پھر مسائل کی طرف چلا جاؤں گا, لیکن بات مکمل ہو جائے. کیا کہا بھائی سننا نبیوں میرے محمد کو ایمان لاؤ, نبیوں میرے محمد سے مدد کرو. اور جس نے انکار کیا اس کی نبوت بیکار, اس کی نبوت بیکار. تو اگر انبیاء محمد پر ایمان نہ لائے تو آدم کی نبوت بیکار, نوح کی نبوت بیکار, ابراہیم کی نبوت بیکار, موسیٰ کی نبوت بیکار, عیسیٰ کی نبوت بیکار. سمجھ گئے میرے محمد کو. اگر میرے محمد پر آدم ایمان نہ لائے آدم کی نبوت بیکار ہے. خضر ایمان نہ لائے خضر کی نبوت بیکار ہے. اسماعیل ایمان نہ لائے اسماعیل کی نبوت بیکار ہے. نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ اگر میرے محمد پہ ایمان نہ لائے ان کی نبوتیں بیکار. سن لیا بھائی, ادھر والے بھی سن لے. اگر 1,23,999 نبی میرے محمد پر ایمان نہ لائے تو یہ ساری نبوتیں بیکار. اور اس محمد سے اللہ کہہ رہا ہے وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. اگر علی کی مولائیت کا اعلان نہ کیا تو تمہاری رسالت بیکار. سارے نبیوں کی نبوت ٹکی ہوئی ہے ایمان محمد پر.
اور محمد رسول اللہ کی رسالت رکی ہوئی ہے ولایت علی پر. حبیب اگر وہ نہ پہنچایا, بھائی آیت ہے نا قرآن کی, وَإِن لَمْ تَفْعَلْ وَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. حبیب اگر وہ نہیں پہنچایا تو نے رسالت نہیں پہنچائی. حج پہنچانا رسالت ہے, روزہ پہنچانا رسالت ہے, نماز پہنچانا رسالت ہے, زکات پہنچانا رسالت ہے, حلال پہنچانا رسالت ہے, حرام پہنچانا رسالت ہے, اخلاق دینا رسالت ہے. اگر علی کی مولائیت کا اعلان نہ کیا تو یہ ساری رسالتیں بیکار, ساری رسالتیں بیکار. یعنی محمد, بھائی سننا, اگر تو نے علی کی مولائیت کا اعلان نہ کیا تو نماز پہنچائی بیکار, روزہ پہنچایا بیکار, حج پہنچایا بیکار, زکات پہنچائی بیکار. تو جب محمد کے لیے یہ عبادتیں بیکار ہو جائیں تو اگر کوئی ولایت علی پہ ایمان نہ رکھے تو روزہ رکھنے کا فائدہ کیا ہے, نماز پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟